علاج معالجے کا اہتمام کیا جا رہا ہے کئی صدیوں سے آ رہا ہے آج کی بات نہیں ہے کئی سالوں سے کئی صدیوں سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے ہم اس چیز کی مخالفت کرتے ہیں عام پبلک کا ہسپتال ہے عام لوگوں کو بلا تفریق بلا سفارش کے یہاں ہر کسی کو علاج و معالجے کا سہولیات ملنا چاہیے ہم نے سول سوسائٹی کے پلیٹ فارم سے سٹی سکین مشین کے لیے ہزار بار احتجاج کیا آج بھی سٹی سکین مشین سکردو ہسپتال میں میسر نہیں افسوس ہمیں اس بات پر ہے کہ یہاں ہمارے نمائندے ہمارے ایوانوں میں اسمبلیوں میں بیچتے ہیں ہم ہسپتال میں سہولیت دینے کے خاطر لیکن وہ ہمارے لیے ہسپتال میں جدید مشین لانے کے بجائے ہمیں وعدہ وعید پر ترخا کے ہمیں خاموش کیا جاتا ہے یہاں ہزاروں ایسے بھی لوگ ہیں جو جس کے لیے قوت خرید سے باہر ہے علاج و معالجے کے لیے اگر یہاں باثر کسی کوئی مریض آ جاتے ہو وہ کلینک میں جا کے اپنا علاج کراتے ہیں لیکن غریب لوگ ہیں جن کے علاج و معالجے کے لیے آج بھی سول ہسپتال سکردو میں کوئی اہتمام نہیں ہم ارباب اختیار سے ہمارا مطالبہ ہے کہ عام پبلک کے لیے بلا تفریق سفارش کے سارے عوام کو علاج و معالجے کا اہتمام کیا جائے باقی ایک بات یہ بھی ہے اس وقت ہمارے یہاں جو دیش کے ہسپتال میں جو ہمارے ملازمین ہیں ڈاکٹر صاحبان ہیں انہوں نے اپنے مراد اور اپنے جو تنخواہ کا حوالے سے انہوں نے احتجاج کیا ہوا ہے ہم اس کی بھی حمایت کرتے ہیں لیکن یہ بات نہیں کہ احتجاج ان کا حق ہے ساتھ ساتھ یہاں عوام کے لیے ڈیش کے ہسپتال میں صحت کا سہولیت دینا ریاست کی ذمہ داری ہے وہ جہاں سے بھی ہمیں ڈاکٹر لائے ہمارے لیے ادویات لانا ہے لا کے عام مریضوں کو صحت اور علاج و معالجے کا سہولیت دیا جائے ظالموں جواب دو خون کا حساب دو ظالموں جواب دو